ਤੂੰ ਹੀ ਨਿਰੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਜਗ ਦਾ ਦਾਤਾ, ਜੋਏ ਚਾਹੇ ਕਰਵਾ ਸਕਦਾ ਏ। ਪੱਥਰ ਦਿਲ ਵੀ ਇਸ ਦੀ ਛੋਹ ਨਾਲ ਭਵ ਸਾਗਰ ਤੂੰ ਤਰ ਸਕਦਾ ਏ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਦਾਤਾ ਦਰ ਆਇਆਂ ਦੀ ਝੋਲੀ ਛਿਨ ਵਿੱਚ ਭਰ ਸਕਦਾ ਏ। ਅੱਖਾਂ ਤੋਂ ਝਟ ਪਰਦਾ ਲਾ ਕੇ ਨੂਰੀ ਚਾਨਣ ਕਰ ਸਕਦਾ ਏ। ਨਾਮ ਦਾ ਦਾਰੂ ਦੇ ਕੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਭੇ ਰੋਗ ਗਵਾ ਦਿੰਦਾ ਏ। ਅਵਤਾਰ ਗੁਰੂ ਜੇ ਪੂਰਾ ਹੋਏ, ਛਿਨ ਵਿੱਚ ਰਾਮ ਮਿਲਾ ਦਿੰਦਾ ਏ। ਇੱਕ ਤੂੰ ਹੀ ਨਿਰੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਹੁੰਦਾ ਜਗ ਦਾ ਦਾਤਾ, ਜੋ ਇਹ ਚਾਹੇ ਕਰ ਸਕਦਾ ਏ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਬਾਬਾ प्यार से कहना जी थोड़ा समय है, इसका हम सभी लाभ उठाएं। कहते हैं सुई है, सुराख बड़ा बारीक होता है, एक बार ध्यान से अगर डाल लेंगे धागा तो फिर जो है कपड़े सिल जाते हैं। अगर धागा ही ना डाला जाए तो वो सिलाई करने से कपड़ा साफ हो जाता है। तो ये जो जन्म मिला है इसे बड़ा अनमोल कहा गया है, इसका मूल्य डालना। अब हिलो नहीं, जहां बैठे हैं बैठे रहें, जरा बातें जो हैं ये दोबारा आपको फिर सुनने को कम मिलेंगी। नदी होती है, पानी जा रहा होता है, वहां जो एक शहर से निकल जाए ना, वहां बहुत दोबारा आना उसका मुश्किल हो जाता है। तो ये जो समय जा रहा है ये दोबारा आने वाला नहीं। तो हमने एक एक बात बड़े ध्यान से सुननी है कि जो सतगुरु होता है ये सारे जग का ही होता है, दो चार इंसानों का नहीं होता। आज जो लोग ये डिवाइड किया हुआ है प्रॉफिट्स को, गुरुओं को, उनको इतनी समझ नहीं कि अगर हम कहें ये सूरज हिंदुओं का है, ये सिखों का नहीं, तो गलत है। इसी प्रकार खुदा जो है ये सबका है, कोई जानता है कोई नहीं जानता। ये जानने के लिए ही ये फिजिकली फॉर्म में दुनिया में आता है। चाहे हम प्रभु कहते हैं, भगवान राम कह रहे हैं, भगवान कृष्ण कह रहे हैं, लॉर्ड जीसस क्राइस्ट कह रहे हैं, हजरत मोहम्मद साहब कह रहे हैं, गुरु नानक साहब कह रहे हैं, या आज कुछ लोगों से ये आवाज हम सुन रहे हैं कि निरंकारी बाबा जी भी सतगुरु हैं। ये सतगुरु सारे संसार के लिए होता है, दो चार आदमियों के नहीं होता। पानी जैसे सबके लिए है, सूरज सबके लिए है, चांद सबके लिए है, इसी प्रकार सतगुरु सबके लिए होता है। सतगुरु हमें ज्ञान देगा। ज्ञान का मतलब है समझ। समझ किसकी देगा? ऐसी चीज दुनिया में जो लाफानी हो, जो इलाजी लाजमूद हो, जो अवल आखिर हो, जिस प्रकार जिसका जिक्र कहा गया है, नाम तेरा निरंकार है। तेरा कहना, नाम तेरा। अब आगे पॉइंट आउट करना है, किसको कहें निरंकार? हर एक चीज का आकार दिखाई दे रहा है, पक्के का आकार, दीवारों का आकार, जितनी चीजें हैं इन फॉर्म है, इन लिमिटेड हैं, इनकी सीमा है, इनकी बाउंड्री है। जिसकी बाउंड्री है वो खुदा नहीं है, ये बाउंड्री से बाहर है। जिसे कहते हैं नाम तेरा निरंकार है। किसे कहना है निरंकार? ये आंखें लेनी है। ये आंखें देने के लिए जो होता है उसे सतगुरु कहा जाता है। कहते हैं सतपुरख जिन जानिया। सतगुरु किसका नाम? उसका नाम सतगुरु है जो सतपुरख को जानता हो, जो सदा रहने वाला है। जब सूरज चांद तारे ये कुछ भी नहीं था तब भी था,
جب یہ کچھ نہیں ہوگا تب بھی رہے. ایسی چیز کا گیان دینے کے لیے جو آتا ہے اسے کوئی ستگرو کہتا ہے, کوئی اولیاء کہتا ہے, کوئی مرشد کہتا ہے. یہ ہر ایک نام جو ہیں یہ اپنی اپنی شردا کے مطابق بھگت رکھ دیتا ہے. یہ سارے سنسار کے لیے آتا ہے, چند آدمیوں کے لیے نہیں آتا. تو آج ہم بھی انہی میں سے آئے ہیں جنہوں نے اپنی مرضی کے مطابق بھگوان بنائے ہوئے تھے. بھگوان کو بنایا نہیں جاتا, بھگوان نے یہ ساری کریشن کو بنایا ہے. تو جو بنانے والا ہے ایسا کا گیان دینے والے کو ستگرو کہتا ہے. یہ ساری دنیا میں کے لیے آتا ہے. آج ہم لوگ اپنے اپنے اندر وچار کریں کہ کسی چیز کا ہم بار بار ذکر کریں, پانی کا ذکر کریں, روٹی کا ذکر کریں, اگر وہ چیز ملے نا کیا ہمیں سیٹسفیکشن ہو جائے گی؟ کیا ہماری پیاس بجھ سکتی ہے؟ نہیں بجھ سکتی. وہ وستو چاہیے. تبھی کہتے ہیں جس کی تجھے تلاش ہے وہ وستو لینی ہے. آج مان لو ہم کہتے ہیں اکال پورکھ. اکال کا مطلب ہے ٹائم لیس, سمے سے باہر. ہم نے یہ چیز کے درشن کر رہے ہیں کہ وہ ٹائم لیس ہے کیوں. اگر گرو گوبند سنگھ جی مہاراج دنیا کے والی آئے, انہوں نے بھی ہمیں کہا تاہی کو جان پرب کر کے جو تھا ابے ہے آگے بھی ہوئے ہے. جو پہلے تھی آج ہے آگے بھی رہے گی. اگر دھرتی فنا ہو جائے کیا ہمارے جو ہولی پلیسز رہیں گے؟ کیا ہمارے جو ہولی بکس ہیں یہ رہیں گی؟ انسان رہیں گے؟ نہیں رہیں گے. ہم نے یہ دیکھنا ہے جو رہے گا وہ کون ہے. یہ آج ستگرو بابا جی یہ گیان دے رہے ہیں, اس کی پہچان دے رہے ہیں. کہتے ہیں جب دیکھا تب گاواں, تب گاوے کا پھل پاؤں. جب تک نہ دیکھوں اپنی نینی تب تک نہ مانوں گر کی. تم نے بھی کہنا نہیں ماننا. اگر تمہیں یہ چیز کا یہاں آ کر گیان نہ ہو, معلومات نہ ہو, درشن نہ ہو, جس کے پاس کوئی سودا ہوگا وہی دے. آج یہ سچ کا سودا دیا جا رہا ہے اس دربار میں. اگر گرو گوبند سنگھ جی مہاراج نے کہا ہے کہ اس کو جانو, تو گرو نانک صاحب جو تھے انہوں نے بھی کہا تھا باجوں سچے نام تے اور کرامات اسانتے نہیں. سچے نام کے باجوں ہمارے پاس اور کرامات نہیں ہیں. اور جتنی آج شری گرو گرنتھ صاحب میں شلوک ملیں گے یہ ہمیں یہی کہیں گے مل جگدیش ملن کی بریا چرنکال اہدے سنجریا. کہ بڑی دیر کے بعد شروع کے بعد دیر تجھے ملی ہے. انہیں کس سے ملنا ہے؟ جگت کے ایشور سے, جگت کے پالنے والے سے, اس اکال نرنکار سے ملنا ہے. تو آج شہنشاہ جی یہی بانی میں کہہ رہے ہیں, کہتے ہیں تلک گیا, اگر شریر سے تو نکل گیا تلک گیا تو واری گئی. کہے اوتار 84 واری اور گمائی ساری. اگر حضرت محمد صاحب دنیا میں آئے, قرآن پاک میں سورت 12:108 آیت میں انہوں نے کہا تھا کہ میں تمہیں صرف اللہ کے ساتھ ملانے آیا ہوں, شریک ٹھہرانے کے لیے نہیں آیا. اگر قرآن پاک ہے, راس نے سارا پڑھا ہے, اگر قرآن کو پڑھتے ہیں تو اس میں بھی اسی کا ہی ذکر ہے خدا. اکھروں کا فرق ہے, کچھ پنجابی میں ہم کر رہے ہیں, اس میں عربی میں الفاظ ہیں, تو لفظ وہی آئیں گے جو ہم یہ پنجابی میں کہہ رہے ہیں. اگر نرنکار کہتے ہیں عربی میں لا حدود کہہ دیا, اگر ہم اوناشی کہتے ہیں یہ لا فانی کہہ دیا. کہتے ایسی چیز جس کا کوئی حد نہیں, کہتے اسی کے ساتھ ملانے کے لیے آئے. مولانا رومی ہوئے, انہوں نے ایک لائن لکھی, مسجد ہفت اندرون اولیاء. کہتے تیری مسجد ہے کہاں؟
اولیاء کہا جاتا ہے جو آنکھوں کے اولا پڑا ہوا ہے. قرآن پاک میں لکھا ہے نفسو گناہن و کرب. 50ویں سورت میں 16ویں آیت میں انہوں نے لائن لکھی ہے جو خدا ہے تیری شاہ رگ سے بھی نزدیک ہے. اگر سورت البقرہ ہے دوسری سورت ہے اس میں بھی لکھا ہے تولو فسما وجہ اللہ. جدھر منہ کرو ادھر ہی اللہ کا منہ ہے اور آنکھیں نہیں. آنکھوں والا دیکھنا ہے وہ ڈھونڈنا ہے. بابا بلے شاہ نے ڈھونڈا, عنایت شاہ رائی, آنکھیں مل گئی تو اس نے پھر کہہ دیا کہ بولیا شو تے تو وقت نہیں دل شو دے دوجا کھ نہیں پر تیری دیکھن والی. یہ آنکھیں لینی ہے, یہ بنا مرشد کے نہیں ملتی. اگر شمس تبریز ہوئے ان کے بھی کامل مرشد سے مولانا رومی, جلال الدین مولانا رومی ہوئے. ان کی لائن بھی میں بول رہا تھا کہ مسجد ہست اندرون اولیاء, جو آنکھوں کے آگے اولا ہے, جو اٹھانے والا ہوتا ہے اسے کہا جاتا ہے اولیاء. کیا کہا جاتا ہے؟ اولیاء. جو آنکھوں سے پردہ اٹھا دے, اولا جو ہے رب کا پرے کر دے, رب کو ظاہر باطن جسے کہا جا رہا ہے اس کے دیدار کرا دے, اس کی آنکھیں دے دے, تو کہتے ہیں تیری مسجد وہ ہے اولیاء. وہ آگے کہتے کیوں؟ کہتے سجدہ گاہ زمال ہست اوزے خدا. کہتے ہیں جہاں سے تمہیں آسانی سے خدا کا پتہ چل جائے گا. کامل مرشد بھی اس کو کہا گیا ہے. بھائی نند لال جی نے ایک لائن لکھی ہے, محرم حق محرم راجداں جاننے والا محرم حق مرشد کامل کنل ببد. جو کامل مرشد ہوتا ہے یہ حق کا محرم ہوتا ہے اور ہمیں بھی بنا دیتا ہے. محرم حق مرشد کامل کنل ببد. آج یہ ستگرو ہمیں بھی اس حق کہا ہے خدا کو. کہتے اس کا راز, اس کا ہمیں بھی رازداں بنا رہا ہے, اس کا آج ہمیں پتا ہو رہا ہے. تو جن کو پتا لگا ہے پیاری ساز سنگت, اب یہ ظاہر باطن کا پتا چل گیا ہے, اس کے اوپر اپنا یقین رکھنا ہے. جب بھی دنیا میں پیغمبر آئے انہوں نے اسی ایک کے ساتھ جوڑا, دوسری چیزوں کے ساتھ ناطا نہیں جوڑا. اگر لارڈ جیسس کرائسٹ آئے, عدالت میں ان کو پیش کیا جا رہا تھا تو جج نے ان کو سوال کیا کہ دنیا میں تم آئے ہو تمہارا مقصد ہے کیا؟ انہوں نے بڑی زبردست, میں نے انگلش میں بائبل پڑھی تھی, انہوں نے رپلائی دیا ٹو دس اینڈ واز آئی بورن اینڈ فار دس کاز آئی کیم ان ٹو دس ورلڈ دیٹ ایوری ون از آف ٹروتھ ہیئر مائی وائس آئی ہیو وٹنس ان ٹو دا ٹروتھ. کہ میرا جنم لینے کا, دنیا میں آنے کا ایک ہی کارن ہے کہ جو سچ کے چاہوان ہیں میری آواز سنیں اور سچ کو جانے, اور ان کی میں وٹنس دینے کے لیے دنیا میں آیا ہوں. آج بھی یہی کام کر رہا ہے. اگر بھگوان کرشن تھے ان کو دوست مانتا رہا ارجن, جب یہ برہم کا گیان ملا, اس وراٹ وشال کا پتہ چلا, تبھی وہ نتمستک ہوا اور کرشن کو بھگوان مانا. آج بھی ہم نرنکاری بابا جی کو تبھی ستگرو مان رہے ہیں جب اس نے یہ ست کا گیان دیا. یہ سارے سنسار میں چلانا چاہتے ہیں, ان کا ایک ہی مقصد ہے کہ اسی کے ساتھ ہر ایک کا ناطا جڑے, اور چیزیں ٹوٹ جائیں گی, پھوٹ جائیں گی. جس کے بارے کہا بھی گیا ہے تھاپیا نہ جائے, گرنتھ تھاپے گئے, مندر گردوارے تھاپے گئے, مسجدیں تھاپی گئیں, لیکن اس کو کسی نے تھاپا نہیں. اس کے لیے آنکھیں لینی ہے. جب آنکھیں مل جائیں گی تو وہ کہتے ہیں دل اگر دانا بود اندر کے دارش یار ہست چشم در بینا بود ہر طرف دلار. کہتے تیرا دل اگر پاک ہو گیا تیرے دل کے اندر ہی تجھے نظر آئے گا. اگر تجھے پاس آنکھیں ہوگی جان والی تمہیں ہر طرف نظر آئے گا. تو یہ آنکھیں لینی ہے. ستگرو آج کوئی اور کام نہیں کر رہے, یہی گیان دے کر ہمیں سمجھا رہے. کیا کہا گیا جی؟
ਪੱਥਰ ਦਿਲ ਵੀ ਇਸ ਦੀ ਛੋਹ ਨਾਲ ਭਵ ਸਾਗਰ ਟੁੱਟ ਸਕਦਾ है। देखो, इंसान जितने हैं इनके ऊपर गर्मी सर्दी का प्रभाव पड़ेगा। ये 5 जो एलिमेंट्स हैं, मिट्टी, पानी, आग, हवा और आवाज का ये जो बुत बना हुआ है, जैसे मिट्टी गर्म है ठंडी है, हवा गर्म है ठंडी है, पानी गर्म है ठंडा है, तो ये चीजों का जो बुत बना है इसके ऊपर ये चीजों का प्रभाव होता है। इसका ये मतलब नहीं कि इसने जी खुदा को जान लिया, ये गर्म शरीर क्यों हो गया, ठंडा क्यों नहीं होता, पानी गर्म क्यों हो गया, ठंडा क्यों हो गया, नहीं, ये मैटर है, ये मटीरियल है, इनका अलग असर है जो ना गर्म हो ना ठंडी हो, जो एक साथ रहे। अल्टीमेट रियलिटी यूनिवर्सेस में एक ही ट्रुथ कहते, इसके साथ अपना नाता जोड़ लेते हैं। प्यारी साथ जो नाता जोड़ लेते हैं, फिर उनके अंदर बहुत ज्यादा माया के लिए ख्वाहिशें नहीं होती। उनको पता चल जाता है ये संसार छूटने वाला है, ये झूठा संसार है, मेरे काम यही निरंकार में ही आना है और मेरे काम आने वाला नहीं। इनको यूटिलाइज करते हुए और खुदा का शुक्र करते हुए हर पल ये अपना समय बिताते हैं, इसके साथ अपना नाता जोड़ लेते हैं। प्यारी साहब, तो फिर ये दुनिया के सागर में गोते नहीं खाते। ज्ञानी लोग कहते दाने बीजे छड्डण भगती 100 गोते खाते। जैसे शहनशाह जी ने फरमाया है, दाने वो लोग हैं जिनको प्रभु का पता है, भक्ति वही छोड़ेंगे जो भगवान को जानने वाले हैं। भक्ति छूटती कैसे है? जब सतगुरु का इंसान कहना नहीं मानता तो भक्ति छूट जाती है। कहते अगर भक्ति छोड़ देंगे, कहना मानना छोड़ देंगे, वो भी डूबना शुरू हो जाते हैं, उनके ऊपर भी दुनिया का प्रभाव चालू हो जाता है। तो इसलिए हमने सतगुरु जो कह रहे हैं इनका कहना मानते हुए इस संसार में चलते जाना है। तो ये आगे क्या कह रहे हैं? सतगुरु दाता दर आया दी झोली छिन विच भर सकदा है। अब छिन में झोली भरने का मतलब क्या है? कोई आकर कहे सारी धरती का सोना ही मेरी झोली में डाल दो, कोई आकर कहे जी मेरे सारी धरती के जो कोहे नूर हीरे कहाँ कहाँ पड़े हैं मेरी झोली में ही आ जाए। झोली भरनी किससे है? झोली भरनी है प्रभु के ज्ञान से, झोली भरनी है इबादत से, झोली भरनी है बंदगी से, कि हमारा जो मन है इसमें खुदा का वास हो जाए और चीजों का प्रभाव हमारे ऊपर कम हो, ये हमने मांगना है। ये कहते 1 सेकंड में ही ये झोली भर देता है जो इसके दर पे आता है। कितनी उम्र हो जाती है, इंसान कहता है अभी तक तो खुदा का पता ही नहीं चला। दूसरी तरफ हम पढ़ते हैं और कहते बुलिया रब दा की पाना, पढ़ रहे हैं ना, इसका मतलब उसको बड़ी जल्दी मिला बुल्ले शाह। तभी कहा गया अगर योग वशिष्ठ है, भगवान राम थे, तो वशिष्ठ जी का जब दरवाजा खड़काया उन्होंने कहा कि तुम कौन हो? रामचंद्र जी महाराज कह रहे हैं मैं यही जानने के लिए आया हूं मैं कौन हूं। तो आगे से क्या आवाज आई? है राम फूल के मसलने में देरी है। लेकिन इस ज्ञान की प्राप्ति में इतनी देरी भी नहीं लगती। तो जिनको खुदा का पता है वो विदिन सेकंड बता देंगे, क्योंकि लाना थोड़ी है। खुदा तो हर जगह है, इस कमरे के अंदर भी है, पर आंखें नहीं है। ये आंखों वाला ढूंढना पड़ेगा जो हमें आंखें नहीं। अब घड़ी हाथ में डाली है, इसको बताने में कितना टाइम लगेगा? जिसको पता है कोई टाइम नहीं लगता। इसी प्रकार खुदा जिसको मालूम है बताने में कोई टाइम नहीं लगाएगा, विदिन सेकंड बता देगा। तो हमने ये झोली भरनी है, दुनिया के पदार्थों के पीछे ही नहीं लगते रहना कि उसने नौकरी लगवा दी है जी वो ही मेरे लिए रब है, मेरे कोई दुख था दूर हो गया है दुनियावी तौर पर वो ही मेरा रब है। नहीं, हमने खुदा के साथ भी जुड़ना है, अपने आप को इसके हवाले भी करना है कि जिसका दिया हम खा रहे हैं, जिसका दिया है, जिसने सब कुछ दिया है
ایسے ذاتوں کو، ایسے دنیا کے مالک کی شناخت بھی کرنی ہے، پہچان بھی کرنی ہے۔ دھرتی کے اوپر واحد ہے اس سمے نرنکاری بابا جی، ستگرو بابا ہردیو سنگھ جی مہاراج۔ بڑے لوگوں سے واسطہ ہوتا ہے، کوئی نہیں کہتا کہ میں تمہیں خدا سے ملا سکتا ہوں، میں اکال پورکھ دکھا سکتا ہوں، کوئی نہیں کہتا۔ بندگی کر رہے ہیں، عبادت کر رہے ہیں، لیکن آگے نشانہ ہی نہیں۔ برات جا رہی ہے لیکن پوچھا جاتا ہے بیچ میں لاڑا کدھر ہے؟ کہتے ہیں لاڑے کا ہے، تو برات کاہے کی ہے؟ خدا کے بنا عبادت کیسی، بھگوان کے بنا بھکتی کیسی؟ تو یہ ہمارا ایک آگے ٹارگٹ ہونا چاہیے۔ جب کہتے ہیں ایا کا نعبدو، ایک قرآن پاک میں سورت ہے فاتحہ، ہر نماز میں پڑھتے ہیں۔ دھیان دیا، پاکستان کے تھے لوگ، کہنے لگے بھٹیا جی یہ تو ہم پہلے بھی پڑھ رہے تھے۔ میں کیا پہلے یہ نشانہ تھا جب ایا کا نعبدو کہتے تھے؟ تجھے معلوم ہے تم پانچوں نمازوں میں کہہ رہے تھے؟ کہتے یہ گیان نہیں تھا۔ کہتا اب یہ پتا چل گیا کہ اسے کہا تھا تیری عبادت کرتے ہیں، تجھی سے ہی سہایتا کے لیے پکار کرتے ہیں، اب ہمیں اس کا گیان ہو گیا، اب اس کی سمجھ آ گئی، یہ سمجھ لینی۔ کہتے پڑھ تو رہے تھے پہلے بھی، اور آگے نشانہ نہیں تھا، لفافہ ہے، چٹھی لکھی ہے، ایڈریس ڈالا بھی کدھر جائے گی کوئی پتہ نہیں۔ گاڑی میں بیٹھ کے پوچھا ہی نہیں، وہ کہتے ہیں جی کدھر جانا ہے؟ کہتا جی جانا دبئی ہے۔ کہتا یہ تو ابو دھابی جا رہی ہے۔ پھر اس کو پکڑے رکھتے ہیں، کہتے نہیں چھوڑ دو مہاراج، میں نے دبئی جانا ہے، دبئی والی گاڑی کرو۔ اسی پرکار ہم گرو تو کر لیتے ہیں، وہ کہتا جی میں خدا نہیں دکھا سکتا، دنیا کی دولت میں دے سکتا ہوں، خدا کے لیے میرے پاس یہ گیان نہیں ہے۔ اسی پرکار جیسے گاڑی چھوڑی ہے، ہمیں بھی چاہیے وہ گاڑی چھوڑ دیں جو ہمیں پربھو کی طرف نہیں ملا رہی، تو دوسری گاڑی پکڑیں۔ تو یہاں کیا کہہ رہے ہیں آگے جی؟ اکھاں تو چٹ پردہ لا کے نوری چانن کر سکتا ہے۔ یہ ستگرو کمپیٹنٹ ہوتا ہے، یہ ایک سیکنڈ میں ہی اس نور کا اجالا کر سکتا ہے۔ آگے کیا کہہ رہے ہیں جی؟ نام نہ دارو دے کے ستگرو سبے لوگ گوا دینا ہے۔ اب دیکھو روگ سب سے بڑا ہے ابھیمان کا، کہ میرے سے بڑا کوئی نہیں، جتنا میں سندر ہوں، جتنی میری عقل ہے، جتنا میرا دماغ ہے، جتنی میری شہرت ہے، ہر ایک کو آتا ہے کہ یار یہ کوئی جگہ ہے، میں کم ہوں۔ دنیا میں یہ بڑی عام چیز ہوتی ہے، دل و دماغ میں سب سے پہلے یہ بھانڈا اس کا ٹوٹ جاتا ہے۔ دولت کا، دنیا کا یہ مان جو ہے نا، اس سے نکل جاتا ہے۔ یہ کہتا ہے پہلی بات تو میرے جیسی خدا نے اسنکھوں آنکھیں بنائی ہیں، اسنکھوں ہاتھ، اسنکھوں پیر ہیں، میں تو کچھ بھی نہیں۔ وہ دیکھ رہا ہے اس کائنات کے اندر یہ دھرتی بھی ایک چھوٹا سا پوائنٹ ہے، نہ دکھائی دیتا ہے اگر اس گلیکسی کے اندر دیکھا جائے۔ کہتا ہے کہ میں کیا ہوں، میں کی ہاں کی ہستی میری، آپ کرے تے میرا تے اوتار میرے تے ستگرو تو ہے، سن لے بہت شک۔ تو اس کا مان ٹوٹ جاتا ہے۔ اب چائے کا پیالہ ہے، وہی کہے ساری چینی میرے اندر ہے، سارا دودھ میرے اندر ہے، تو اس کی غلطی ہے۔ کہتے جو جو تجھے لگا ہوا ہے یہ کچھ بھی نہیں خدا کے سامنے، تو مان کا پانڈا چور ہو جاتا ہے۔ پھر جو ہے سب سے بڑا یہی ہے، ہومے کا روگ، یہ نکل جاتا ہے، سب روگ ختم ہو جاتے ہیں ہومے کے روگ جانے سے۔ تو یہاں آگے کیا کر رہے ہیں؟ اوتار گرو جے پورا ہوئے چھن وچ رام ملا دیندا ہے۔ وہی بات شہنشاہ جی نے کہا کہ اگر پورن ستگرو ملے گا ودن نو ٹائم تمہیں پربھو سے ملا دے گا، اور کام بھی یہی کرنا ہے۔ اتنی عمر ہو گئی ہے، ہم نے کبھی سوچنا بھی ہے یہ آنکھیں، یہ نک، یہ ہاتھ، منہ، یہ پیر، یہ جسم، یہ کس نے بنائے؟ ہم اندر کتنا کچھ پھینک رہے ہیں، یہ اندر وٹامن کتنے ہیں، کتنے ایسڈ ہیں، یہ کون مکسنگ کرتا ہے، کون سکریننگ کرنے والا ہے؟ کیا اس کے کوئی اندر ہاتھ دکھائی دیتے ہیں؟ کوئی ہاتھ نہیں۔ اسی پرکار سورج کو دیکھتے ہیں، یہ کس کے سہارے کھڑا ہے؟ اس کے نیچے کوئی ہاتھ نہیں۔
चांद दिखाई देता है, तार का मंडल है, इसके नीचे कौन सा हाथ है? कोई हाथ है। खुदा के ऐसे हाथ नहीं जैसे हमारे हाथ हैं, ऐसे पैर नहीं है, इसका कोई फॉर्म नहीं है। तो ऐसी खुदा का जब ज्ञान हो जाता है, फिर ही हम जब दिल से इसको कहेंगे कि मैं तेरी शरण हाँ मैनू बख्श, तभी बख्शे जाते हैं। गहरी साथ कहते सुन बड़ा आखे सब होए, केवट बड़ा लीठा होए। सुन के तो सारे कह रहे हैं अकाल पुरख बड़ा बड़ा है, अल्लाह बहुत बड़ा है, खुदा बहुत बड़ा है, रब बहुत बड़ा है। उन्होंने कहा सुन के तो सब कह रहे हैं, सुन बड़ा आखे सब होए, कहते केवट बड़ा लीठा होए। कहते जब देखेगा फिर तो ये पता चलेगा कितना तू बड़ा है। और सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज दुनिया में आए, देखो पैदल ये जा जाकर लोगों को ये सुकूने दिल दे रहे हैं। जहाज मिलता है, जहाज का सहारा, कारें मिलती है, कारों का सहारा। पहले इतने साधन नहीं थे, पहले ऐसे भी दुनिया में पैगंबर आए, पैदल चलना पड़ा, पैदल भी चल चल कर लोगों को ज्ञान दिया। आज जैसा ट्रांसपोर्टेशन है, इसका फायदा उठाकर आज सतगुरु जगह जगह ये उजाला दे रहा है। तो प्यारी साथ संगत इसका फायदा उठाएं। यही आगे भी अजान दी जाती है, ये खोली का लोगों को बुलावा होता था जब नबी पाक दुनिया में मौजूद थे, और गवाही दी जाती थी। जिसकी गवाही देते थे उसका पता भी होता। तो वोट में जाते हैं, किसी की गवाही देते हैं, वो कहता है जिसकी गवाही दे रहे हैं उसे प्रोड्यूस करो, सामने करो। तो इसी प्रकार जब हम कहते हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, जब इसका पता चलेगा, उस समय मोहम्मद साहब थे, वो इसका ज्ञान देते थे और कहा जाता था मोहम्मद रसूल अल्लाह। यही एक खुदा का दरवाजा होता है, नबी सतगुरु पैगंबर, यही डोर है जिसके थ्रू हम आगे इस खुदा का ज्ञान होता है, इसमें एंट्री करते हैं प्यारे साहब। आज ये एंट्री मिली है, हमने जिसने एंट्री दी है इसका लाख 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 शुक्रगुजार करना है कि दतार हम भी भटक रहे थे, हमारे ध्यान में नहीं आता था खुदा कैसा है, कल्पना करते थे ऐसा होगा वैसा होगा। जब पता चल गया तो हमारे सारे भरम भुलेखे दूर हो गए, हमें निशाना मिल गया। अब हम इसको जानकर इसका ध्यान करके कि यही इलाजी है, यही लाजमूद है, यही अवल है, यही आखिर है, यही ला शरीक है, अब सब गुण इसमें हमें मिल रहे हैं। इसी को ही बोला गया है अजूनी साहिब, इसी को ही अकाल बोला है, इसी को ही निरंकार बोला है। जितने एडजेक्टिव हैं इसके, उसके ऊपर इसका नाम दिया गया है। तो इसके हम दर्शन करें। खाली जिक्र करते करते कोई बात नहीं मिलती, वस्तु हाथ में आ जाए, चीनी खाएंगे मुंह मीठा होगा। अभी देखा ही नहीं चीनी को तो मुंह कैसे मीठा होगा। पहले चीनी पकड़े, फिर मुंह में डालें और मुंह मीठा करें। तो ये दास बेनती करेगा, यहाँ कोई स्टोरियां सुनाने वाली बात नहीं है, वो दुनिया बढ़िया सुना रही है, इसमें नो डाउट। गुरु नानक साहब बहुत महान थे, गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज बहुत महान थे, हजरत मोहम्मद साहब नबी पाक बहुत बहुत महान थे, भगवान कृष्ण बहुत महान थे, वो तो थे। लेकिन आज कोई हमारे अंदर भी वो गुण आए और हमें भी कहे ये बहुत नेक इंसान है, ये बहुत अच्छे इंसान है, हमारी बोली में मिठास हो, हमारी बोली में यही नूर सबके अंदर एक है, ये देखने वाली बात है कि सबके भीतर तो एक ही है, जो आंखें हिला रहा है, जो सुन रहा है, एक ही है, बाहर भीतर पानी। जैसे ये घड़ा है, घड़े के बाहर भी अंदर भी एक ही चीज है। तो इसका ज्ञान लेकर सभी से प्यार हो, ना को बैरी ना कोई बेगाना, सगल संग हमको बने जाए। हमने सबके संग बन जानी चाहिए हमारी। जैसे कहे मानस की जात सबे एक ही पहचान हो, ये पहचाननी भी है।
पढ़ने तक नहीं।